زرعی انتظامیہ کے زیر اہتمام ہفتہ وار کھلی کچہری کا انعقاد۔ اے ڈی سی آر ملک اویس، اسسٹنٹ کمشنرز اور دیگر محکموں کے افسران نے عوامی مسائل سنے۔ کھلی کچہری میں 90 سائلین نے دادرسی کے لیے درخواستیں جمع کروائیں۔ سائلین کی محکمہ ریونیو، پولیس اور تجاوزات کے حوالے سے درخواستیں موصول ہوئیں، جنہیں متعلقہ محکموں کو بھیج دیا گیا۔ 68 درخواستیں جو ہمیں آج کی کھلی کچہری میں موصول ہوئی ہیں، جو مختلف محکموں سے متعلقہ ہیں، ریونیو سے بھی ہیں، اس میں پولیس ریلیٹڈ میٹرز بھی ہیں۔ لوگ آ رہے ہیں، جس محکمے کے جو ایشوز ہیں وہ فوری طور پہ اس محکمے کے آفیسرز کے حوالے کیے جا رہے ہیں، اور صرف حوالے نہیں کیے جا رہے ہیں بلکہ ہمارے ایک آفیسر جو اس کے فیڈ بیک لے کے اس کی ٹائم لائن کے تحت جو ریزالو ہو جاتے ہیں اس کی رپورٹ پبلک کو کی جاتی ہے۔ اس دوران عوام کے لیے فوٹو کاپی، پینے کے پانی اور بیٹھنے کا انتظام کیا گیا۔ کھلی کچہریوں میں مجموعی طور پر 465 درخواستیں موصول ہوئیں، جن میں سے 62% درخواستوں پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ کیمرہ مین شان بشیر کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔